بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کیسے ہیں آپ؟ آج ہمارا موضوع ہے کھانسی۔ کھانسی بھی ایک بڑا تکلیف دہ مرض ہے۔ اس میں ہوتا یہ ہے کہ بندہ جب کھانس کے برا حال ہو جاتا ہے تو بڑی اذیت اور تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے انسان۔ تو اس کے لیے ہم نے ابھی خدمت میں کھانسی کا ایک شربت پیش کرنے لگے ہیں۔ اس کے اجزاء اور بنانے کا مکمل طریقہ کار آپ کو بتائیں گے۔ آپ گھر پہ بھی بنا سکتے ہیں آرگینک اوریجنل خالص چیزوں سے، اور یہ بہت زبردست شربت ہے۔ اس سے آپ کے معدے کا نظام، آنتوں کا نظام بہتر ہو جائے گا، اور اس میں کسی قسم کا کوئی نشہ آور ادویات شامل نہیں ہیں۔ یہ جو انگریزی کف سیرپ ہوتے ہیں، اس میں اکثر لوگ جانتے ہیں جو میڈیکل کی فیلڈ سے ریلیٹڈ ہیں یا جو اس دائمی کھانسی کا شکار ہیں، ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ جب وہ کھانسی کا شربت پیتے ہیں تو زیادہ تر غنودگی میں رہتے ہیں، نیند میں رہتے ہیں۔ تو ہم نے جو آپ کی خدمت میں شربت پیش کیا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی نشہ آور ادویات شامل نہیں ہیں۔ یہ بالکل خالص آرگینک چیزیں ہیں، اور ان کے نہ صرف یہ کہ کھانسی کو فائدہ کرتی ہیں، بلکہ یہ آپ کے جملہ اور جسم کے جو عوارضات ہیں ان کے اندر بھی بہت مفید مطلب ہیں۔ تو اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس میں جو 4 چیزیں شامل ہیں ان کا مختصر سا تعارف وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو اس میں عناب پایا جاتا ہے جو منفصل بلغم ہے، اور اس کا جو فائدہ یہ ہے کہ یہ بلغم کو نکالتا ہے، اور کھانسی کا جو پھیپھڑوں میں بلغم جمع ہوا ہوتا ہے، سینے میں بلغم جمع ہوا ہوتا ہے، تو اس میں یہ کافی کام کرتا ہے۔ تو جب بلغم جو اصل میں تو گلے میں اریٹیشن ہوتی ہے، اور جب انسان کھانستا ہے تو خشکی کی وجہ سے یا وہ گلے پھولنے کی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ ہماری یہ جو خوراک ہے جس میں یہ ہمارا ویجیٹیبل آئل یا ویجیٹیبل گھی، اس پہ بھی انشاءاللہ کسی وقت ڈیٹیل سے بات کریں گے کہ ویجیٹیبل گھی کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا۔ تو یہ بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے گلا خراب ہونے میں، کھانسی میں، بلغم پیدا کرنے میں۔ تو یہ اس چیز میں بہت فائدہ کرتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ عناب ہے، دوسرا جز ہے، وہ بھی یہی کام کرتا ہے۔ عناب کے ساتھ یہ ہے سپستان ہے، وہ بھی منفصل بلغم ہے، اور یہ بلغم کو نکالتا ہے دونوں کا تقریباً، کیونکہ یہ ایک دوسرے کا بدل بھی ہیں اور ان کا مزاج بھی ایک دوسرے سے ملتا جلتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں ہم نے ملٹھی ڈالی ہے۔ ملٹھی جو آپ کو پتہ ہے صدیوں سے چلی آ رہی ہے، لوگ استعمال کرتے ہیں گھروں میں، کھانوں میں، اور عموماً جو بڑی بڑی خواتین ہیں وہ ملٹھی کا استعمال بہت اچھی طرح جانتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ جو چوتھی چیز ہے وہ سونف، بادیان جس کو کہتے ہیں۔ بادیان ایک بالکل عمومی سی چیز ہے، گھر میں ہر استعمال ہونے والی چیز ہے۔ اس کے سب سے بڑا جو فائدہ ہے یہ ذوق بصر میں کام کرتی ہے، آنکھوں کی بینائی بڑھانے میں کام کرتی ہے، کاثر ریا ہے، پیٹ درد اور اس طرح کی مروڑ متری کے اس طرح کی کیفیت میں یہ ہوا کو خارج کرتی ہے۔ تو اس طرح یہ ان چیزوں چاروں چیزوں کو جب ان کا ہم مرکب تیار کریں گے تو یہ مرکب جو ہے یہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا۔ یہ 2 چمچ ہو دوپہر شام اس کا کام، عمر اور مرض کے اعتبار سے 3 سے 4 دفعہ بھی لے سکتے ہیں، تو اس سے انشاءاللہ اور بہت زبردست آپ کا اندرونی نظام ہو جائے گا، اور آپ کو یہ کھانسی والا مرض ہے اس سے نجات حاصل ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں نسخے کی طرف۔ نسخہ بتاتے ہیں، اس کے اجزاء، ان کی مقدار، ان کے بنانے کا طریقہ، یہ آپ سے مکمل شیئر کرتے ہیں۔ یہ جو کھانسی کا نسخہ ہے شربت کا، اس کا یہ پہلا انگریڈینٹ ہے۔ اس کے 4 انگریڈینٹ ہیں، 4 چیزیں اس میں ڈلتی ہیں۔ تو سب سے پہلے نمبر پر یہ ہے عناب۔ یہ زبردست نسخہ ہے یہ اس کا۔ تو یہ ایک چیز یہ ہو گئی، اور دوسرا یہ ملٹھی ہے۔
ملٹھی کی افادیت، اس کی اہمیت اور اس کے افعال و اثرات کے بارے میں سب لوگ واقف ہیں. تو یہ ہمارا دوسرا انگریڈینٹ ہو گیا. اور تیسرا ہے یہ سپستان. یہ سپستان ہے تیسرا انگریڈینٹ. اور یہ چوتھا ہے سونف، بادیان. تو یہ 4 چیزیں ہیں. ان 4 چیزوں کا ہم شربت تیار کریں گے. ان چاروں چیزوں کو بھگوئیں گے اور یہ پروسیس آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ. جی ناظرین، یہ دیکھیں ہم سونف شامل کر رہے ہیں پانی میں. ایک دفعہ اس کو دھوئیں گے. اس میں مٹی لگی ہوئی ہے تو اس مٹی کو ایک دفعہ صاف کریں گے، ایک دفعہ دھوئیں گے. اب اس میں ملٹھی ڈال رہے ہیں اور اس میں یہ سپستان بھی ڈال دیا. ایک دفعہ ان ساری چیزوں کو، تاکہ یہ جو مٹی وغیرہ لگی ہوتی ہے کیونکہ یہ دیکھیں یہ چیزیں کافی سفر کر کے دور دراز سے آتی ہیں، پھر بوریوں میں ڈال کے رکھتے ہیں، پھر ساری میں گرد و غبار اڑتا رہتا ہے. تو یہ دیکھیں ناظرین، یہ ہم اس کو اب ایک دفعہ دھو لیا ہے ہم نے. اس کا پانی نکال دیں گے اور اس میں دوبارہ پھر پانی ڈالیں گے. یہ اس میں مٹی وٹی نکل گئی. اب اس میں ہم یہ چونکہ مقدار ہم نے لی ہے ہر چیز کی، چاروں چیزوں کی 100 گرام، تو اس کا فارمولہ یہ ہوتا ہے کہ جتنی بھی دوائیاں لیتے ہیں اس کا 8 گنا ہم پانی ڈالتے ہیں. تو ہم نے 3 کلو پانی تقریباً ڈال دیا ہے. اب یہ رات بھر بھیگا رہے گا. صبح کو اٹھ کے انشاءاللہ تعالی اس کو ہم پکائیں گے. تو پھر اس کے بعد اس کا جیسے جیسے پروسیس ہوتا رہے گا آپ کو دکھاتے جائیں گے انشاءاللہ. تو ملتے ہیں پکاتے وقت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین یہ دیکھیں وہ جو چیزیں ہم نے بھگوئی تھیں، سونف، عناب، سپستان اور ملیٹھی، یہ چاروں چیزوں کو ہم نے بھگو کے رکھا تھا. اب اس کو ہم پکا رہے ہیں. اب یہ پکنے کا یہ سلسلہ ہے، ابھی شروع کیا ہے. جیسے یہ کھولتا ہے تو پھر آپ کو دکھاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد جب یہ پک جائے گا پھر اس کو پون چھان کے اور پھر اس کو یعنی اس کا پانی الگ کر لیں گے، اور یہ جو چیزیں ان کو الگ کر کے اور پھر اس میں ہم چینی کی جو ملا کے شیرہ شکر، تو اس کا انشاءاللہ بہترین قسم کا کھانسی کا شربت تیار کریں گے. تو آپ ہمارے ساتھ رہیے. یہ ہر قسم کی کھانسی، جس طرح کی بھی کھانسی ہو، جتنی بھی پرانی ہو، نئی ہو، موسمی ہو، یہ بہت زبردست کام کرتی ہے. بہت بار بہت مریضوں پہ اس کو آزمایا ہے. بہت مقدار میں ہم اس کو بناتے رہتے ہیں انشاءاللہ. تو آپ بھی اگر بنانا چاہیں تو بنائیں اور اس کے فوائد دیکھیں. انشاءاللہ تعالی آپ متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکیں انشاءاللہ. یہ ناظرین یہ دیکھیں شربت تقریباً پک چکا ہے. ابھی ہم اس کو اتاریں گے نیچے، اتار کے اور اس کو چھان کے اور پھر اس کا باقی قوام تیار کرتے ہیں. ناظرین تو یہ دیکھیں اب ہم اس میں یہ جو شربت ہم نے پکایا تھا اس کو اب بھوننے لگے ہیں. یہ دیکھیں یہ شربت اس میں یہ آ گیا سارا. بہت اچھی طرح اس کو پکایا گیا ہے. اب اس کو ہم نچوڑیں گے. ناظرین یہ ہم اس کو نچوڑ رہے ہیں، اچھی طرح نچوڑیں گے اور اس کا اچھی طرح جوس نکال کر پھر ہم اس کو پکائیں گے.
جی ناظرین، تو یہ شربت ہمارا پکنے لگ گیا ہے. اس کو ہم نے الگ کر لیا ہے اور اب اس میں ہم چینی شامل کریں گے. یہ دیکھیں چینی شامل ہو رہی ہے. یہ چینی ڈال دی ہے ہم نے. اب ہم اس کو ہلائیں گے اور یہ اس کو ہلکا ہلکا ہلاتے رہیں گے تاکہ چینی پگھل جائے اچھی طرح اور جمے نہیں. چینی اس میں حل ہو چکی ہے. اب یہ پکے گا اور اس کے پکنے کی نشانی یہ ہے کہ جیسے ہی اس پوری کڑھائی کے اندر بلبلے آ جائیں گے تو گویا کہ ہمارا شربت تیار ہے. ناظرین یہ دیکھیں ہم نے تھوڑی تھوڑی میل جو ہے اس کے اوپر سے اتار دی ہے. یہ میل اتر گئی ہے اور یہ فل سے پکنا شروع ہو گیا ہے اور ابھی یہ بس یہ تیار ہے. ابھی ہم اس کو اتار لیں گے. یہ بالکل تیار ہے. اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر بھی کر دیں. والسلام.